अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक। नाज़रीन, इस वक्त आलमी सतह पर हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की मुश्किलात जो हैं वो उनमें काफ़ी हद तक इजाफा होता जा रहा है। फेटअप के हवाले से बड़ी उम्मीदें थी, पाकिस्तान को बड़ा यकीन भी था, क्योंकि 27 में से 26 पॉइंट्स पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद कर लिया गया है तो पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाला जाएगा। हमने देखा कि फेटअप ने पाकिस्तान की इस पेशरफ्त का एतराफ भी किया, लेकिन इसके बावजूद एक नई लिस्ट, एक नई डिमांड जो है वो पाकिस्तान को थमा दी गई है और ये कहा गया है कि 4 माह के लिए पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में ही बरकरार रहेगा। अब नाज़रीन, सवाल ये है कि क्या अब पहले तो IMF के जरिए जो है वो पाकिस्तान पर दबाव डाला जा रहा था, अब फेटअप भी क्या एक सियासी टूल जो है उसे बनाया जा रहा है और क्या पाकिस्तान पर प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है? क्योंकि दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि जो अफगानिस्तान का मसला है वो भी हर गुजरते दिन के साथ संगीन होता जा रहा है, हालात वहां पर खराब हो रहे हैं। जो हम देखते हैं कि अमरीकी अफवाज का इनखला हो रहा है, तालिबान की जो पेशकदमी है वो भी जारी है और अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस को पसपाई का सामना है। इसी तनाजुर में हमने देखा कि अमरीकी सदर जो बाइडन की अफगान क़यादत के साथ मुलाकात भी हुई है और अमरीका की जानिब से ये वाज़ेह किया गया है कि अफगानिस्तान का फैसला अफगानिस्तान की अवाम ही करेगी। दूसरी जानिब नाज़रीन, अफगानिस्तान की सूरत हाल पर वज़ीर आज़म का भी बड़ा दो टोक मौक़िफ़ सामने आया। न्यूयॉर्क टाइम्स को उन्होंने इंटरव्यू देते हुए कहा कि अफगान तालिबान पर यह वाज़ेह किया कि अफगानिस्तान पर बज़ोर ताकत कब्जे को किसी सूरत जो है वो कबूल नहीं किया जाएगा और साथ में प्राइम मिनिस्टर की जानिब से भी ये वाज़ेह किया गया है कि अफगानिस्तान में वोट के जरिए आने वाली तब्दीली ही पाकिस्तान के लिए काबिल कबूल होगी। नाज़रीन, इस वक्त जो अफगानिस्तान की ओवरऑल सूरत हाल है इसका असर पाकिस्तान पर क्या होगा, अफगानिस्तान की सूरत हाल आगे क्या बनेगी, आया कोई सियासी हल निकलता है या नहीं, सारे मामले पर तफसील से बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में भी हम देख रहे हैं कि काफी कुछ हो रहा है। अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान जो है वो बयानबाजी और तलखियां जो हैं वो भी जारी हैं। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल पर भी डेडलाइन जो है वो बरकरार है। शहबाज शरीफ साहब ने एक नई तजवीज़ दी है बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को हक के नुमाइंदगी देने के हवाले से, इस पर भी बात करेंगे और सारे मामलात पर नाज़रीन आज के प्रोग्राम में बात करने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे सियाकार जनाब इम्तियाज गुल साहब। लेकिन एहतशाम साहब, सबसे पहले मैं आपसे आगाज कर लेती हूँ। एहतशाम साहब, फेटअप के मामले से अगर आगाज करें तो हमने देखा कि बड़ी उम्मीद थी कि पाकिस्तान जो है वो ग्रे लिस्ट से निकल जाएगा, लेकिन फिर एक नई डिमांड दे दी, नई जो है चीजें दे दी हैं पाकिस्तान को। आपको लगता है कि प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है? सोनिया, देखें, ये फेटअप जिसको फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स कहते हैं, ये हम देख रहे हैं कि 2018 से पाकिस्तान को, जून 2018 से पाकिस्तान को आप ग्रे लिस्ट में डाला हुआ है। ठीक है जी, बिल्कुल। अब जिस अंदाज से पाकिस्तान को कहा गया कि जी आपने क्या करना है, 2 चीज़ें थी मेन, टेरर फाइनेंसिंग और मनी लॉन्ड्रिंग। ये बड़ी चीज़ें थी जहाँ से उन्होंने कहा कि आपको आगे लेके जाना है और उस पर आपने देखा कि इसमें 27 पॉइंट में से 26 पॉइंट कवर कर लिए पाकिस्तान ने। और आखिरी दिन जो मीटिंग हुई 3 दिन की पेरिस में, वहाँ पे बड़ा सराहा गया कि पाकिस्तान ने, जिसको कहते हैं, बड़े ज़बरदस्त तरीके से काम कर दिया। बिल्कुल। लेकिन एक नई चीज़ जो शामिल होगी, जो लोग जिसको एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे सोनिया, एक नया प्लान दे दिया। उन्होंने कहा कि जी 4 ग्रुप और भी आपके मुल्क में हैं, उनको भी शामिल करें जो अनरजिस्टर्ड हैं, जिनके बारे में पता नहीं कि वो पैसा कैसे कमाते हैं। उनमें रियल एस्टेट वाले हैं, उसके बाद अल्लाह भला करे आपका ज्वेलर्स हैं, लॉयर्स हैं और अकाउंटेंट हैं। अब ये एक लंबी एक तफसील दे दी है। वैसे तो 3 माह की बात है, लेकिन लगता है कि अगले साल जून तक वो खींच के ले जाएंगे। और आप देखेंगे जिस तरीके से सऊदी अरब ने, मलेशिया ने, चाइना ने भरपूर सपोर्ट किया पाकिस्तान को और UAE ने, और जिस तरह देखा जा रहा था कि अब हम इससे निकल जाएंगे। फिर आपने देखा कि जो आप पूछ रहे हैं सवाल, मेरा ख्याल है ज़ाती तौर पे मुझे लगता है कि इम्तियाज़ भी इस पर ज़रूर बात करेंगे कि जिस तरीके से अमेरिका और हिंदुस्तान ने मुनव्वर करके एक नया प्लान एक्शन दे दिया हमें कि जी इन 4 चीज़ों पे आप और लेके आएँ तफसीलात, फिर आपको वहाँ से निकालेंगे। देखिए, IMF पहले ही हम भुगत रहे हैं कि IMF का ताल्लुक वास्ता नहीं होता है चाइना के प्रोजेक्ट से, CPEC से, वो भी पूछ रहे हैं, अब ये बातें पूछ रहे हैं। देखिए, पाकिस्तान को अदम इस्तेकाम करने के लिए हर तरह से दबाव डाला जा रहा है। ये बड़ा सीरियस नौयत के मसाइल पाकिस्तान पे एक्सटर्नल फ्रंट पे पैदा किए जा रहे हैं, लेकिन होपफुली पाकिस्तान ने कर लिया। सोनिया, देखें, सबसे बड़ा मसला जो इसमें था, हुंडी हवाला के जरिए लोग बाहर से पैसा भेजे थे। यही वजह आप देखने, बैंकिंग चैनल से भेजा, अभी तक $26 बिलियन दे चुके हैं। बाई 30 जून वो कहा जा रहा है कि जी $29 बिलियन हो जाएंगे। बहुत सारी चीजें पाकिस्तान ने कब कर, आज हिंदुस्तान को कोई नहीं पूछता। वहां पे भी टेररिस्ट फाइनेंसिंग है, वहां पे भी मनी लॉन्ड्रिंग है, वहां पे भी 300 बैंक उनके बंद हुए इस हवाले से। अमेरिका और फेडरल वालों को कोई इस पे जू नहीं दिखती। तो मेरा ख्याल है आप देखना ये कि हमारी लीडरशिप
किस तरीके से इस मामले को आगे लेके जाती है। सही देखना ये कि हमारी लीडरशिप जो है वो क्या करेगी। इम्तियाज गुल साहब, पाकिस्तान की अब स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए? दूसरा, आपको लगता है कि हालिया प्राइम मिनिस्टर के जो बयानात हैं, अफगानिस्तान की पोजीशन पर जो वाज़ेह स्टैंड आया, पाकिस्तान का अमेरिका के हवाले से डट कर खड़े हो जाना, आपको लगता है कि यही वजह है कि फेटअप के मामलात पर अब पाकिस्तान पर प्रेशर बढ़ाने की कोशिश की जा रही है, यही वजह है कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से नहीं निकाला गया? देखिए, पहले तो सलाम आप दोनों को, बड़ी मेहरबानी। अब तो बड़ा मेरा ख्याल है वाज़ेह हो गया है कि अगर आप पाकिस्तान ने 27 में से 26 नुकात पे अमल दरामद कर लिया तो उसको बिल्कुल ग्रे लिस्ट से निकाल देना चाहिए था। लेकिन ताज़ा तरीन खबर आज ब्रसल से ये आई है कि यूरोपीय यूनियन ने भी कह दिया कि आपको 100% अपने इक़दामात करने होंगे, तमाम नुकात पे अमल दरामद आपको करना होगा। तो उससे उस तासुर को मज़ीद तक़वीत मिली है जिसके मुताबिक फैटफ का मामला अब बुनियादी तौर पे सियासी होके रह गया और सियासी दबाव बढ़ाने के लिए बिल्कुल मुकम्मल तौर पे घेरा तंग कर दिया गया है। अब हमारे यहाँ लोगों को बड़ी देर से समझ आई कि जो काम माजी में फ़ौज कशी के ज़रिए होता था, ड्रोन स्ट्राइक्स के ज़रिए होता था, वो अब करने की ज़रूरत नहीं है। अब यह है कि मुआशी तौर पर इक़्तिसादी पाबंदियों के ज़रिए, IMF के ज़रिए और फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के ज़रिए आप किसी भी मुल्क का गला घोंट सकते हैं, ख़ास तौर पे वो मुल्क जो कि 1-2 अरब डॉलर के लिए मोहताज होता है दूसरे मुल्कों का कर्जे हासिल करने के लिए। और दूसरा एक सवाल ये था, हाँ मेरे जहन में इस हवाले से ये बात भी आई कि आप देखिए कि फरवरी के महीने में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने भारत का एक रिव्यू करना था, वो रिव्यू अभी तक नहीं हुआ है। क्या बहाना उसके लिए उन्होंने ये लगाया कि कोविड की वजह से, कोरोना की वजह से फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की टीमें वहाँ पे नहीं जा सकती हैं, लिहाजा वो अभी तक मुअख्खर है। और वो पीरियड इस्तेमाल किया भारत ने मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान के खिलाफ लॉबिंग के लिए, और उसका नतीजा आपने देखा कि हमें मज़ीद कम से कम 6 महीने तक इसमें डाल दिया गया है लिस्ट में कि आप फिलहाल ग्रे लिस्ट में ही रहे हैं। तो डाल तो दिया गया, सियासी दबाव भी है या सियासी ब्लैकमेलिंग टूल के तौर पे भी इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन जो अभी एहतशाम भाई शुरू में जो उन्होंने कहा कि देखें, उन्होंने कहा कि ये 4 ग्रुपों को इस्तेमाल करें, उनके खिलाफ कार्रवाई करें या उनको रजिस्टर करें। उसमें आपने एहतशाम वो रियल स्टेट प्रॉपर्टी वालों का जिक्र किया, बाकी 3 मुझे जूलर्स हैं और इसमें अकाउंटेंट हैं और लॉयर्स हैं। मैं तो लॉयर्स तो बल्कि आपको मालूम है बड़े अरसे से अपने ट्विटर के ज़रिए कवानीन और ये दूसरे सोशल मीडिया के ज़रिए और मज़ामीन के ज़रिए भी मैं ये कहता रहा हूँ कि पूछता रहा हूँ कि मिसाल के तौर पे जो बड़े बड़े नामी हमारे वकला हैं और ये जो हमारे बड़े बड़े साबिक वज़ीर आज़म और सुदूर के लिए आते हैं अदालतों में, इनसे पूछा जाए कि, और ये मुसलसल मैंने पूछा है सवाल कि इनसे कि ये कैश में कितना लेते हैं अपनी फीसें, क्योंकि इनकी फीसें तो कई करोड़ में है, 20-20 करोड़, 50-50 करोड़ में है। जो नवाज शरीफ साहब के भी वकील थे, हमने सुना था कि उन्होंने 50 करोड़ लिए हैं जो पनामा केस डील कर रहे थे। तो आज तक उसका जवाब नहीं मिल सका कि वो 50 करोड़ में से अगर उन्होंने 50 करोड़ लिए, कैश कितना था और चेक कितना था। यही काम हमारे प्राइवेट अस्पतालों में भी हो रहा है। जो डॉक्टर्स हैं, एक एक क्लिनिक में एक एक शाम को जब वो देखते हैं मरीजों को 5 से 9 बजे तक 10-10 लाख तक का बिजनेस होता है प्राइवेट अस्पतालों में, सारा कैश में होता है। तो जो बुनियादी तौर पे अभी जो नए 7 नुकात हमें दिए गए हैं, मैं समझता हूँ उसमें बुरा बिल्कुल नहीं है। और ये ज्वेलर्स और डॉक्टर्स और वकील और रियल एस्टेट वाले, ये लाजमी इस दायरे इख्तियार में आने चाहिए। इनके लिए कोई नया कानून ज़रूर बनना चाहिए। अलबत्ता मुश्किल ये आती है एतमाद की कि ये 3 एक मैं आखिरी बात खत्म करता हूँ, सॉरी बात लंबी हो गई है, कि गुज़िश्ता 4-5 बरसों में 2 या 3 एमनेस्टीज हुकूमतें डिक्लेयर कर चुकी हैं, उसके ज़रिए कुछ ना कुछ पैसा ज़रूर आया। अब मसला ये पड़ता है कि अवाम का या रियल एस्टेट वालों का FBR पे, हुकूमत पे एतमाद कैसे बहाल हो। अगर अब भी FBR वाले, हमारे जो बाबू हैं, बड़े चालाक हैं, चूं चलाकियां करते हैं कि जी हम 5 साल पुराने केस उठा के देखेंगे, हम 10 साल पुराने केस उठा के देखें। जब ये बात आती है
تو پھر وہاں پہ آپ کچھ بھی کرنا چاہیں چھپے ہوئے پیسے آپ کے سامنے نہیں آئیں گے. لہٰذا حکومت کو ایک احتشام، شاید آپ اس سے اتفاق کریں کہ ایک کٹ آف اعلان کرنا پڑے گا کہ آج ہم ایمنسٹی کرتے ہیں، اس کے بعد سے ہم آپ کے ماضی کے جو انویسٹمنٹس تھیں یا اثاثے تھے اس کا نہیں پوچھیں گے. اس میں 2-3 چیزیں میرا خیال ہے بہت اہم نقطہ آپ نے اٹھایا امتیاز. ابھی بات آ جا کے رک جاتی ہے کہ 1% لوگ ٹیکس دیتے ہیں. مجھے تو لگتا ہے کہ ان اے وے یہ بلیسنگ ان ڈسگائز بھی ہے فیٹر والوں کی جو کنڈیشنالٹیز نہیں آئی ہیں سامنے. ابھی آپ دیکھ لیں کہ اتنا پیسہ اکٹھا کیا جاتا ہے، اتنا لوگ پیسہ کماتے ہیں لیکن ٹیکس نہیں دیتے. اب مسئلہ کیا ہے کہ جی اب حکومت امتیاز قانون بھی بنا لیتی ہے، بندے قابو بھی آ جاتے ہیں. ایونچولی کیا ہوتا ہے کہ وہ مارے جاتے ہیں. جب جا کے کسی بندے کا ٹیکس بنا ہے 50 لاکھ 60 لاکھ تو ایف بی آر والے کہتے ہیں کہ جی آپ مکمکہ کر لیں. اور اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان میں 3 لوگوں کا امتیاز نیکسس ہے. ایک جو ہے وہ کہتے ہیں 85% جو ہے نا وہ کاروباری لوگوں کا انٹرسٹ پروٹیکٹ کیا جاتا ہے، 10% انٹرسٹ پروٹیکٹ ہوتا ہے جو کیا کہتے ہیں ٹیکس اپنا کہتے ہیں ان کا ایف بی آر والوں کا جو کام کر رہے ہیں جو امپلائیز ہیں، اور 5% جو ہے ٹیکس ایڈوائزر کا جو ہے نا انٹرسٹ پروٹیکٹ کیا جاتا ہے. پروسیس میں پاکستان کو خزانے میں پیسہ جائے نہ جائے کسی کو کوئی دلچسپی نہیں. اس لحاظ سے تو فیٹف کا دباؤ ٹھیک ہے، سیاسی طور پہ بہت سے ہمارے لیے مشکلات پیدا ہوں گی، لیکن یہی اندرونی طور پہ کہا جاتا ہے کہ جی ماشاءاللہ جس طریقے سے پاپولیشن گروتھ ریٹ ہے 2.5% کا، ابھی آپ دیکھ لیں 29 ملین ٹن وہ آل ٹائم ہائی جناب ہم نے گندم پیدا کی. اس کے باوجود کہتے ہیں نہ کافی ہے، کھانے والے اتنے منہ ہے کہ 10 لاکھ ٹن اور ابھی منگوانے کی بات ہے. اس سے پہلے 3 لاکھ اور منگوانے کی کوشش کی گئی ہے. اسی طرح سے 1% لوگ ٹیکس دیتے ہیں. اب مجھے یاد آ رہا ہے عمران خان کا اسٹیٹمنٹ جو انہوں نے کہا تھا میرا دل چاہتا ہے کہ میں ایف بی آر کو ڈس بین کر دوں. اب کیا کریں، اس کا نیا ادارہ کھڑا کیا جائے، کوئی امریکہ یورپ سے لا کے یہاں بندے بٹھائے جائیں جو دیانتداری سے کام کریں. اب ایک بز ورڈ بن گیا کہ جی کمیشن ہے ہمارا حق ہے. ایک بندہ جو ہے نا وہ ایک بزنس مین کہا کرتے تھے کہ یار سی ڈی اے کا کلرک جو ہے نا وہ 20,000 اس کی تنخواہ ہے، 20 لاکھ روپیہ وہ مہینے کا لے کے جاتا ہے. وہ کہتے ہیں میں 20 کروڑ لگا کے بھی مجھے 20 لاکھ مہینے کا نہیں ملتا. اب دیکھیں نا کیا امتیاز، یہ بھی ظلم ہے. اب اس کو کون ٹیکل کرے گا؟ جی ابھی انہوں نے اپنے لیے ایف بی آر والوں نے ایک نئی دلیل گھڑ لی اپنے لیے کہ دیکھیں جی جو اصلاحات ہیں نا وہ متوازی طور پہ چلتی ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگ ہم سے کام بھی کروائیں اور ہم سے آپ اصلاحات کا پروسیس بھی کریں. میں تو حیران رہ گیا، اور ایک بڑے سینئر صاحب سے میری 3-4 دن پہلے ملاقات ہوئی. انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں جی ہم جو کر رہے ہیں اپنے استعداد کے مطابق کر رہے ہیں. حالانکہ آپ کو بھی معلوم ہوگا چونکہ آپ نے بہت کور کیا ہوا ہے اس کو کہ پاکستان میں 85% ٹیکس جو ہے بالواسطہ ہے. جتنے کاروباری ادارے ہیں، جتنے سرکاری گورننس جو کارپوریٹ سیکٹر، اب 85% ٹیکس ادھر ہی ایٹ سورس کٹ جاتا ہے. باقی صرف 15 یا 16% ٹیکس رہ جاتا ہے. اس کے لیے ہم نے 21,000 لوگوں کا ادارہ رکھا ہوا ہے. اور 21,000 جو آپ کنسلٹنٹ کی بات کر رہے تھے نا جو 10% آپ نے کہا کہ ایف بی آر والے ہیں، وہ 10% نہیں ہیں. وہ بلکہ ہو سکتا ہے کہ جو کنسلٹنٹس ہیں آدھے سے زیادہ وہی ایف بی آر کے اس میں کنسلٹنٹ ہیں. تو یعنی اصل میں 20% کے قریب جو پیسہ جو کھانے والے ہیں وہ ایف بی آر کے اندر ہی ہیں، جو کہ بڑے بڑے اداروں کے لیے، بڑے بڑے لوگوں کے لیے ٹیکس. یہی بات ہے نا امتیاز کے یہ ساری جس طرح بات کرتے ہیں مافیاز کی، یہ ہر جگہ ہی پیدا ہو گئے. ابھی دیکھ لیں معذرت کے ساتھ، اگرچہ اس بات کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ مفتی صاحب نے جو حرکت کی تھی اس کے بعد بچے کے ساتھ زیادتی والا معاملہ کتنا آگے گیا. اب آپ دیکھ لیں کہ کئی جگہوں پہ مساجد میں مجھے لوگوں نے بتایا ہے کہ مولوی صاحب یہ خطبہ دے رہے ہیں، بات کر رہے ہیں، دیکھیں جی دین تو منع کرتا ہے اس طرح کی باتوں کو پھیلانے کا، ان کو چھپانا چاہیے. وہ کنڈیم نہیں کر رہے. ابھی دیکھ لیں کیا مولوی حضرات ہیں، علماء ہیں، اچھے بھی ہوں گے ڈیفینیٹلی، بھئی ایک غلط کام ہوا ہے یار، قابل نفرت کام ہے، دین اجازت نہیں، معاشرہ اجازت نہیں دیتا. آپ یہ نہ صرف کنڈیم کریں بلکہ کہ قرار واقعی سزا، اس کو بچا رہے ہیں انڈائریکٹلی. اب یہی وجہ ہے کہ ایف بی آر میں جو لوگ بیٹھے ہیں وہ بچا رہے ہیں، اسی طرح ہر سیگمنٹ اپنے آپ کو بچا رہا ہے. جی میں نے کہا وہ کہہ رہے ہیں اس کو پردہ اس طرح ڈال رہے ہیں، بلکہ کئی آپ نے لیکچر بھی سنے ہوں گے، خطبے بھی، کہہ رہے جی انسان ہے، غلطی ہو جاتی ہے، اس میں معاف کر دینا چاہیے. ہمارے جو بڑے بڑے سیاست کے جو گاندر ہیں ان میں سے کوئی ایک نہیں بولا ہے اس کے اوپر. ویسے تو صبح دوپہر شام ہر بندے کو لان تان کرتے ہیں، خاص طور پہ عمران خان کو، لیکن اس حوالے سے ان بڑے لوگوں نے ابھی تک بات نہیں کی ہے، اور انتہائی شرم کی بات ہے یہ.
अच्छा एहतशाम साहब, मैं अगर आपकी तरफ आऊं तो ज़ाहिर है जिस तरह से अभी इम्तियाज़ गुल साहब ने बात की कि जो नए 7 नुकात थमा दिए गए हैं, ज़ाहिर है अगर इस पर अमल दरामद हो जाता है तो इसका डायरेक्टली फ़ायदा पाकिस्तान को ही होगा, लेकिन इससे पहले पाकिस्तान काफ़ी कुछ कर भी चुका है। अब आपको क्या लगता है, फेटअप को पाकिस्तान की आपको लगता है कि माली खुद मुख्तारी कम करने के लिए आलमी ताकतें इस्तेमाल कर रही हैं? तो आपको क्या लगता है पाकिस्तान की इस पर स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, कौन से डिप्लोमेटिक फोरम्स जो हैं वो इस्तेमाल करने चाहिए? बड़ा अच्छा सवाल है सोनिया। बात यह है कि सियासी तौर पर जिस तरीके से हमारा इन्फ्लुएंस बनना चाहिए, डिप्लोमेटिकली बढ़ना चाहिए, जिस तरह आए दिन भी बातें होती हैं कि हमारे जितने फॉरेन मिशन हैं वहाँ पे जो हमारे एम्बेसडर्स हैं, हाई कमिश्नर हैं, वो जिस तरीके से उनको काम करना चाहिए नहीं करते। हिंदुस्तान के कहते हैं बहुत लोग काम कर रहे होते हैं। अभी प्राइम मिनिस्टर ने किस तरह एक आपने देखा पब्लिक फोरम, उन्होंने लोगों से बातें की, फ़ोन पे ली, उन्होंने कहा कि जी सऊदी अरब में जो हमारे बैठे एम्बेसडर वो काम नहीं कर रहे, सारे इकट्ठे हो गए। वही बात यहाँ पे भी इम्तियाज़, वही माफिया सारे एम्बेसडर इकट्ठे हो गए कि देखें जी आपने ये क्या किया, आप प्राइवेटली उनके कान में कहते हैं, पब्लिकली क्यों कह दिए? वो भाई वहाँ पे पाकिस्तानी रो रहे हैं जो आपको कमा के खिला रहे हैं, अरबों डॉलर आपको भेजते हैं यहाँ पे, वो बेचारों को जनाब जिस मुसीबत से गुजरना पड़ता है, वहाँ पे हमारे एहलकार हैं एम्बेसियों में बैठे, उनको जूं तक नहीं रिंगती। अब ये प्राइम मिनिस्टर ने अगर बात कह दी तो सारे उसके पीछे पड़ गए। अब सवाल इस वक्त ये कि कौन इनिशिएटिव लेगा। और मुझे तो माजरत के साथ वो बात याद आती है जिसको हमारे जमीलुद्दीन नाली साहब की, वो कहते हैं मैं अयूब खान के साथ गया, मैं उधर अपना चाइना, तो चुआन लाई से मैंने पूछा कि जी व्हाट इज़ द सीक्रेट ऑफ दिस ग्रेट एडवांसमेंट एंड प्रोग्रेस। उन्होंने कहा कि जी 1 करोड़ बंदा मारने का फैसला किया था, 70 लाख में काम हो गया। तो हमारा इस तरह का काम होगा तब ठीक होगा या एवोल्यूशन से होगा, ये किसी को नहीं पता। सही, अब देखना ये है कि मामलात कैसे जो है की तरफ जाएंगे। नाज़रीन एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अफगानिस्तान के इशू पर बात करेंगे। इम्तियाज गुल साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाज़रीन। अब जरा आ जाते हैं अफगानिस्तान की सूरत हाल पर। हम देख रहे हैं कि जो जो अमरीकी अफवाज का इनखला वहां से हो रहा है, हम देख रहे हैं कि अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज और अफगान तालिबान की लड़ाई शिद्दत इख्तियार करती जा रही है और अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज को पसपाई का सामना है। इम्तियाज गुल साहब, अगर मैं आपकी तरफ आऊं तो अफगानिस्तान की ओवरऑल सूरत हाल को इस वक्त आप कैसे देखते हैं, और साथ में सर पाकिस्तान के लिए आप क्या समझते हैं, अफगानिस्तान का जो मसला है वो कितना संगीन होता जा रहा है? बड़े मुश्किल सवाल पूछे आप। अच्छा, उसमें देखें आप अफगानिस्तान के कोई 418-19 के करीब अजला हैं, उसमें से तालिबान के कब्जे में कोई 80-90 के करीब हैं इस वक्त, यानी तालिबान कोई 90 के करीब अजला पे कब्जा कर चुके हैं। और ये इस वजह से हो रहा है कि जो दोहा में मुज़ाकरात थे उसका कोई नतीजा नहीं निकला, और ना ही तालिबान ने ये बात मानी थी कि जब मुज़ाकरात होंगे तो वो अपने जंगी फौजी जो कार्रवाइयाँ हैं उनमें कमी करेंगे। और कई मकामात पे ये हुआ है कि अफ़गान सिक्योरिटी फोर्सेस या पुलिस वाले ख़ुद आके तालिबान से मिले हैं, अपने हथियार उनके हवाले किए हैं, और शायद उसकी वजह है कि एक नफसियाती दबाव में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो गया है जब से सदर बाइडन ने अपनी अफवाज के इनखला का ऐलान किया है। और बल्कि अब अगले 2 हफ्तों के अंदर अंदर, हो सकता है 7-8 दिन के अंदर अंदर बाकायदा तौर पे ऐलान हो जाए कि 80% के करीब अफवाज वहाँ से निकल चुकी हैं। कुछ 600-650 के करीब लोग रह जाएंगे फौजी, ज़्यादातर मेरा ख्याल CIA होगा उसमें, और कुछ कमांडोज मरीन्स होंगे। तो वो कहते हैं हम अपने डिप्लोमेटिक मिशंस यानी एम्बेसी के स्टाफ की हिफाजत के लिए रखेंगे। और दूसरी तरफ सदर अशरफ गनी साहब ने अभी तक कोई इशारा नहीं दिया है कि वो तालिबान के साथ किस तरह डील करना चाहते हैं। आया वो वाक़तन तालिबान के साथ मिल के कोई मुस्तकबिल की, जिसको कहा जाता है कि शराकत दारी वाली हुकूमत या अबूरी हुकूमत कायम करने पे आमादा हैं कि नहीं। तालिबान के लिए अशरफ गनी बिल्कुल नाकाबिल कबूल हैं, अमरुल्लाह साले उनके नायब सदर वो भी नाकाबिल कबूल हैं। तो एक बहुत इंतहाई एक जमूद किसी कैफियत तारी है। सियासी महाज पे, फ़ौजी महाज पे तालिबान की कार्रवाइयाँ जारी हैं। और इससे पाकिस्तान, आप पूछ रहे थे कि पाकिस्तान का क्या बनेगा। पाकिस्तान बस वही, शायद इतना इम्पैक्ट ना हो पाकिस्तान पे जितना पहले खदशा ज़ाहिर किया जा रहा था। और उसकी 2-3 बड़ी वजूहात हैं कि जब मिड-90s में जब पाकिस्तान ने तालिबान की हुकूमत को तस्लीम किया तो सिर्फ उसके अलावा 2 और मुल्कों ने तस्लीम किया था। इस वक्त न सिर्फ
پاکستان طالبان کو سمجھتا ہے کہ سنز آف دا سوائل ہیں، یعنی وہ واقعتاً ایک جائز شراکت دار ہیں افغانستان کے نظام کے، بلکہ چین، روس، ترکی، ایران، ان سب نے بھی اپنا وزن طالبان کے پلڑے میں ڈالا ہوا ہے. یعنی جتنے بھی اس علاقے کے اہم ترین ممالک ہیں وہ طالبان کو واقعتاً لیجیٹمیٹ سٹیک ہولڈر سمجھتے ہیں. اس سے بڑھ کے جو 29 فروری 2020 کا معاہدہ تھا طالبان اور امریکہ کے درمیان، اس نے طالبان کی شراکت داری، لیجیٹمیٹ شراکت دار کی حیثیت پہ ایک مہر ثبت کر دی تھی. یعنی امریکہ نے بھی مان لیا تھا. لہٰذا جو اصل مسئلہ صدر اشرف غنی کو اور ان کے ساتھیوں کو پیش آیا وہ یہ تھا کہ بھی باقی دنیا میں ان کو تسلیم کر لیا طالبان کو کہ آپ ان کے ساتھ بات چیت کریں اور کوئی درمیانی راستہ تلاش کریں. لیکن اشرف غنی کی حکومت میں ابھی بھی ایسے لوگ ہیں جو اب بھی طالبان کو ٹیررسٹ کہتے ہیں اور انہیں قابل مواخذہ قرار دیتے ہیں. بلکہ ہوا یہ کہ کچھ ان کی فوج کے اندر سے بڑے بیانات آئے، ویڈیو بیانات آئے، جس میں انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے، یہ کوئی 2 ہفتے پہلے کی بات ہے، کہ طالبان دہشت گرد ہیں اور ان کے ساتھ ہم نہیں رہ سکیں گے. یعنی ایک فوجی جرنیل یا بریگیڈیئر کا بیان تھا، اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ ہم کیسے ہو سکتا ہے کہ جن کے خلاف لڑ رہے تھے ان کے ہم تابع ہو جائیں. تو ایک بہت بڑی کشمکش ہے، اور اسی بات کا اشارہ صدر بائیڈن نے ڈاکٹر عبداللہ اور اشرف غنی کے ساتھ بات چیت میں بھی کیا. انہوں نے ایک فکرہ کہا، اور وہ یہ تھا کہ ہمارا اپنا خیال ہے کہ موجودہ صورتحال کا حل افغانوں نے خود باہمی گفتگو سے تلاش کرنا ہے. سوال میں کرنا چاہ رہی تھی امتیاز گل صاحب کہ یہ جو بیان دیا گیا ہے کہ افغانستان کا فیصلہ افغانیوں نے کرنا ہے، تو سر یہ کوئی پالیسی میں آپ کو شفٹ نظر آ رہی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کوئی اسٹریٹجی بدلی ہے امریکہ نے اس معاملے پر؟ اسٹریٹجی تو بدلی ہوئی ہے. جب سے فروری 2020 میں معاہدہ ہوا، زلمے خلیلزاد نے اس پہ سائن کیے، اور مائک پومپیو سابق وزیر خارجہ بھی وہاں پہ موجود تھے، اور بڑے مزے کی بات تھی کہ انہوں نے ملا برادر کے ساتھ تصویر بھی بنوائی. مطلب جو لوگ جنہیں کہا جاتا ہے کہ وہ ٹیررسٹ ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہو کر انہیں تصویر بھی بنائی. وہ یہ شفٹ اس وقت آ چکا تھا، اب اس پہ عمل ہو رہا ہے. احتشام صاحب آپ کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو سر یہی اگر سوال آپ سے کروں کہ یہ جو حالیہ ملاقات ہوئی ہے صدر ٹرمپ کی افغان قیادت کے ساتھ، اور امریکہ کا یہ کہنا کہ افغانستان کا فیصلہ افغانستان کی عوام نے کرنا ہے، اور پرائم منسٹر کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ افغانستان میں ووٹ کے ذریعے آنے والی تبدیلی ہی پاکستان کے لیے قابل قبول ہوگی، تو کیا دیکھتے ہیں سینیریو؟ دیکھیں سونیا، ایک ساری دنیا آج سے نہیں کئی سالوں سے بات کر رہی ہے کہ افغانستان کے تمام گروپس جب تک اکٹھے بیٹھ کے فیصلہ کوئی نہیں کریں گے افغانستان کی صورتحال ٹھیک نہیں ہوگی. آپ دیکھ لیں 1973 سے کام شروع ہوا تھا، ظاہر شاہ کی حکومت، اس کے اپنے رشتہ دار داؤد خان نے اٹھا کے پھینکی تھی باہر، ان کو اوور تھرو کیا تھا. اس کے بعد سے مسلسل آپ دیکھ لیں افغانستان میں جو صورتحال پیدا ہوگی. اچھی بات امریکہ کے کانٹیکسٹ میں یہ ہے کہ انہوں نے ایک لیجیٹمیٹ ان کو ایک پاور پلیئر سمجھا انہوں نے طالبان کو، جس پہ اشرف غنی ان کے لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں. اب انہوں نے ڈائریکٹ معاہدے بھی ان سے کیے. یہی بات اشرف غنی کو ناپسند آئی کہ جی طالبان کو مجبور کریں کہ ہم سے بات کریں، اور پاکستان کو روکے کہ ان کو کیوں سپورٹ کر رہا ہے. دیکھیں اب یہی وجہ ہے، مجھے تو امتیاز لگ رہا ہے کہ کوئی میریکل ہی ہے جن سارے گروپس کو اکٹھا کرے گا. جس طریقے سے لڑائی ہو رہی ہے، 170 اضلاع میں تو کہتے ہیں گمسان پڑا ہوا ہے، اور جگہ حاصل کرنے کے لیے کیا کچھ ہو رہا ہے. اور دیکھیں جس طریقے سے طالبان لڑ رہے ہیں، میرا خیال ہے ساری دنیا بھی مان رہی ہے کہ بھی وہ 3 لاکھ کی فوج ہے، اور یہ طالبان دیکھا جائے تو فٹ سولجر ان کے 10,000 کے قریب ہیں. لیکن جس طرح قندوز پہ اور شیر خان کی بندر باغ پہ قبضہ کیا انہوں نے، اور جس طرح آگے چلے جا رہے ہیں، یہ ایکسیپٹیبل نہیں. اور دوسرا آپ دیکھنے کہ پچھلے 5 دن سے کابل اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے، وہ مین ٹرانسمیشن لائن تباہ کر دیا انہوں نے. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کیا کیا جائے. اب سوال اس وقت یہ کہ جی لوگ کیسے اکٹھا ہوں کر سکتے ہیں. امریکیوں کا مجھے ضرور اس پہ آپ بات کیجیے گا امتیاز، کہ مجھے لگتا ہے کہ امریکی جو پہلے چاہتے تھے کہ بھی تصفیہ ہو جائے، اب مجھے لگتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم تو نکلے ہیں، اب یہ مصیبت ہو پاکستان کے لیے، چائنا کے لیے اور خطے کے ممالک کے لیے. آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ اب بھنایا بیٹھا ہے، شکست خوردہ ہو کے جا رہا ہے، چاہتا ہے کہ یہ مارے جائیں، یہی بھگتیں؟ دیکھیے احتشام بھائی، وہ صورتحال بالکل آلموسٹ ویسی ہو چکی ہے جو 1989 فروری میں ہوئی تھی، جب سوویت یونین کو نکلنے پہ مجبور کیا گیا افغانستان سے. اس وقت بھی آپ کو معلوم ہے ہم وہاں پہ اکٹھے جایا کرتے تھے حاجی کیمپ پنڈی کی طرف،
جہاں پہ مذاکرات ہوتے تھے افغان مجاہدین کے مابین. اور اس سے انخلا سے پہلے بڑا زور لگایا گیا, پاکستان بھی کہتا رہا کہ ان کو جب تک تمام دھڑوں کے مابین معاہدہ نہیں ہو جاتا اس وقت تک کسی معاہدے پہ دستخط نہیں کیے جانے چاہیے. اور وہی ہوا کہ جو ہی سوویت یونین وہاں سے نکلا تو پھر ان کی خانہ جنگی شروع ہو گئی, وہ صدر نجیب اللہ کے ساتھ آپ کو معلوم ہے کیا کچھ ہوا. ابھی پھر لگتا ہے کہ طالبان اپنے کامیابی کے زوم میں دھڑا دھڑ ضلع پہ ضلع وہ قبضہ کرتے چلے جا رہے ہیں, اگرچہ پاکستان نے اور تمام ملکوں نے کہا ہے کہ ان کی اسلامک امارات کی بحالی کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. یعنی زبردستی اگر انہوں نے قبضہ کر لیا کابل پہ تو یہ تو ہمارے وزیر اعظم نے بھی واضح کیا کہ اس کو تسلیم نہیں کیا جائے گا. اور طالبان اصل میں تھوڑے سے نالاں ہوئے تھے پاکستان, روس, چین اور ترکی سے جب ماسکو کی ایک کانفرنس کے اختتامیہ میں یہ تمام ممالک نے واضح کیا کہ زبردستی قبضہ کابل پہ یا امارات کی بحالی قبول نہیں ہوگی, اور زور اس بات پہ تھا کہ یہ تمام ایک مشاورتی عمل سے آگے بڑھنا چاہیے. تو ابھی مسئلہ وہی ہے کہ آیا اشرف غنی رحمت اور ان کے جو حمداللہ محب ہیں نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اور نائب صدر یعنی امر اللہ صالح, آیا یہ پیچھے ہٹتے ہیں. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جو ان کا فیلڈ مارشل ہے عبدالرشید دوستم, وہ پہلے ہی ترکی فرار ہو چکا ہے, ہمیں یہ بتایا گیا ہے, چونکہ اس کا اپنا علاقہ جوزجان جو ہے, اس کا علاقہ بلخ اور فرا جو ہے. دیکھنا یہ کہ اس مسئلے کا کوئی سیاسی حل نکلتا ہے یا نہیں نکلتا تو پھر آگے صورتحال کیا بنتی ہے, بہرحال اس پر بھی بات کریں گے. ایک مختصر بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, مختصر بریک لیتے ہیں, اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. امتیاز گل صاحب, ظاہر ہے افغانستان میں اس وقت جو خانہ جنگی کی سی صورتحال بن گئی ہے, افغانستان کا امن خطے کے امن سے جڑا ہے اور ظاہر ہے پاکستان کا اس پر امپیکٹ ہوتا رہا ہے. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ اگر افغانستان میں صورتحال خراب ہوتی ہے تو پاکستان اس سے متاثر ہوتا ہے. تو اب اس وقت پاکستان کی اسٹریٹجی کیا ہونی چاہیے, پاکستان کو کیا کرنے کی ضرورت ہے خارجہ محاذ پر؟ دیکھیے پاکستان خارجہ محاذ پہ جو مرضی کر لے, پاکستان کے بارے میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی جو رائے ہے وہ تبدیل نہیں ہوگی, اور اس رائے کو تڑکا جو لگتا ہے وہ بھارت کی طرف سے لگتا ہے. لہٰذا جو پاکستان کا جو ایک پرسپشن بنا ہوا ہے, آج بھی بے شمار ایسے لوگ ہیں کہتے ہیں کہ جی یہ افغانستان کا جو صورتحال ہے سارا پاکستان کا کیا کرایا ہے. اسی طرح بہت سارے امریکی ہیں وہ آج بھی کہتے ہیں, خاص طور پہ جو ان کے سابقہ فوجی ہیں, ریٹائرڈ حاضر سروس انٹیلیجنس والے, وہ یہ کہتے ہیں کہ اصل میں افغانستان سے ہمیں جو ہزیمت اٹھانی پڑی ہے وہ پاکستان کی وجہ سے ہے, ISI کی وجہ سے ہے. لہٰذا پاکستان کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اور لوگ اس بارے میں کیا سوچیں گے. پاکستان کو اب یہ سوچنا ہوگا کہ مشکل وقت میں پاکستان کے ساتھ جو لوگ کھڑے رہے ہیں, جو ممالک, وہ ترکی بھی ہے, چین بھی ہے, خاص طور پہ چین ہے, اس کے ساتھ کیسے ہم قدم سے قدم ملا کے افغانستان سے جو اٹھنے والے چیلنجز ہیں ان کا سامنا کریں. تو وہ میرا خیال ہے جب تک مشترکہ ایک حکمت عملی کے تحت ہم ان مسائل کا سامنا کرنے کی کوشش نہیں کریں گے اور یہاں سے 2-3 مختلف بولیاں بولتے رہیں گے, اور اس وقت تک بڑا مشکل ہوگا پاکستان کو خود کو ان اثرات سے بچانا. اس میں امتیاز جو انڈیا کا آپ تڑکے کی آپ نے جو بات کی ہے, دیکھیں دو چیزیں, ایک تو اشرف غنی جس طریقے سے برا پھنس گیا ہے, اب وہ خبریں یہ ہے کہ اینٹی طالبان ملیشیا جو ہے نا وہ ان کو ڈھونڈ رہا ہے کہ جو فوج تو 3 لاکھ کی کچھ نہیں کر سکی, اور گروپس جو طالبان کے خلاف ہیں ان کو ملا کے طالبان کے خلاف لڑے. دوسرا ہندوستان کا آپ دیکھ لیں, انہوں نے کہتے ہیں وفد بھیجا وہاں پہ دعا میں ملنے کی کوشش کی انڈین انٹیلیجنس کے چیف نے اور کچھ اور لوگوں نے, لیکن طالبان نے لفٹ ہی نہیں کرائی ان کو. تو آپ کو لگتا ہے کہ انڈیا ایک طرف ہمارے خلاف کچھ کر رہا ہے, دوسری طرف طالبان سے اچھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی نبھانے کی کوشش کر رہا ہے, دوبارہ سے دوستی کرنے کی کوشش کر رہا ہے, تو اس کانٹیکسٹ میں پھر ہمارے لیے کیا کس طرح کی مشکلات ہوں گی؟ دیکھیے مجھے تو یہ لگتا ہے کہ انڈیا کا جو کردار ہے اس وقت افغانستان میں وہ ایسے ہے, اور خاص طور پہ طالبان کے ساتھ انہوں نے بظاہر مبینہ طور پہ رابطے کیے ہیں کہ جیسے ہے نا کہ منہ میں رام رام اور بغل میں چھری. اور جس طرح اشرف غنی صاحب کی طرف سے باقاعدہ اعلان ہوا ہے کہ
مقامی طور پہ ملیشیاز کو فنڈنگ فراہم کی جائے گی, ہتھیار فراہم کی جائیں گے طالبان کے مقابلے کے لیے. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس میں بھی براہ راست بھارت کا اپنا کردار ہے. وہ لوگ جو کہ طالبان کی فتح نہیں چاہتے, یعنی طالبان کو سیاسی عمل سے دور رکھنا چاہتے ہیں اور مقامی ملیشیا کے ذریعے خانہ جنگی کا بازار گرم کرنا چاہتے ہیں, تو وہ اس میں انٹرسٹڈ ہیں. اب اس میں ہمیں بالکل یہ ذہن سے نہیں نکالنا چاہیے کہ چونکہ چین اس علاقے میں بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو یعنی جو سی پیک کی مدر یا پیرنٹ آرگنائزیشن ہے اس کو وہ آگے بڑھانا چاہتے ہیں, اس میں افغانستان کا بھی کردار بنتا ہے. اور چونکہ امریکہ نے روس اور چین کو اپنا ہدف قرار دیا ہے, بڑا کھلا ہدف قرار دیا ہے, یہ 11-12 جون کو جو برطانیہ میں G7 کی چوٹی کانفرنس بھی ہوئی اس میں بھی انہوں نے چین کو اپنا ہدف قرار دیا ہے. تو یہ لگ رہا ہے جو شروع میں احتشام آپ بات کر رہے تھے کہ عین ممکن ہے کہ ایک طرف امریکہ یہاں سے نکل گیا, دوسری طرف آپ نے بھارت کو ایک ذریعہ بنا کے اشرف غنی کے حوالے کچھ پیسے کیے, وہ وہاں ملیشیا کھڑے کر رہے ہیں, پرانے ملیشیا کو بحال کر رہے ہیں تاکہ وہ طالبان کے ساتھ گتھم گتھا ہو جائیں. اب اس کا نتیجہ ظاہر ہے کہ افغانستان میں امن پھر نہیں آئے گا. امن نہیں آئے گا, پاکستان کے لیے ایک وری تو رہے گی, ایک جیسے کنسرن جس کو کہتے ہیں تشویش رہے گی, اور اس کی وجہ سے آپ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کو ویسٹ کی طرف اس کی ایکسپینشن بھی نہیں ہو سکے گی. اچھا احتشام صاحب, ابھی جس طرح سے ڈسکشن چل رہی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کو کہیں نہ کہیں اپنی پالیسی ری ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ 21ویں صدی کی جو جیو پالیٹکس ہے وہ بدل رہی ہے, امریکہ بھارت کے ساتھ تعلقات بڑھا رہا ہے, چین کو انسرکل کیا جا رہا ہے, دوسری طرف چین پاکستان کا سب سے اچھا دوست ہے, سی پیک کا بھی ایک بڑا منصوبہ ہے, تو پالیسی ری ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں سونیا, مجھ سے زیادہ اس پہ بات کر سکتے ہیں امتیاز صاحب, زیادہ وسٹ ہے سبجیکٹ سے. مجھے تو بڑا واضح طور پہ لگتا ہے کہ امریکیوں کو یہ بات اچھی طرح سونیا پتہ ہے کہ پاکستان کو جو کہا جاتا رہا ہے کہ جی آپ طالبان کی سپورٹ کرتے رہیں ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی سامنے چھپ کے, اب ان کو یہ بات سمجھ آ گئی ہے کہ جی یہ 60% پشتون ہے, یہ جب اگر فرض کریں حکومت میں آئیں گے, ہم ان کے خلاف ہو جائیں گے تو ہمارے لیے مشکلات ہوگی. اور یہ امریکہ کی پارلیمنٹ میں گائے بگائے ان کے کچھ لوگ سینیٹرز اور ریپرزنٹیٹیو یہ بات کرتے رہتے ہیں کہ جی پاکستان کی مجبوری ہے, پاکستان کو آپ یہ نہ کہیں کہ یہ طالبان کو چھوڑ کے اشرف غنی کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. ایک بات جو بہت اچھی ہے جو ہمارے پرائم منسٹر نے کہی ہے اور انہوں نے آرٹیکل بھی لکھا ہے کہ بھی ہم نے ماضی میں غلطی کی تھی, ہم نے کسی ایک گروپ پہ ہاتھ رکھ کے, ہم نہیں کرنا چاہتے. ہمارا اس وقت مفاد یہ ہے کہ ہم نے کسی کو سپورٹ نہیں کرنا, جو بھی حکومت میں آئے گا ڈیموکریٹکلی الیکٹڈ گورنمنٹ ہوگی ہم سپورٹ کریں گے. اب آن دا فیس آف اٹ تو ساری دنیا کو پاکستان کے اس نقطہ نظر کے ساتھ چلنا چاہیے, ماننا چاہیے, لیکن مسئلہ کچھ اور ہے. مسئلہ یہ کہ ایک امریکہ جس طریقے سے یہ علاقہ چھوڑ کے جا رہا ہے, اوپر سے چائنا نے جس طریقے سے زبردست طریقے سے انفلوئنس 60 ممالک میں اپنا قائم کر لیا, 3 کانٹیننٹ میں چلا گیا, اور صحیح کہہ رہے ہیں کہ G7 کنٹریز کے جو امیر ملک ہیں ان کو سمجھ نہیں آ, وہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ بھئی تم اپنا گروتھ ریٹ 8 سے 9% کو آپ 3 سے 4% لے کے آئیں, مطلب اس کو مجبور کر رہے ہیں کہ بھئی تم فائنینشلی بہت آگے چلے گئے. میرا خیال ہے جس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں, اچھی بات یہ کہ چائنا, ٹرکی, رشیا, اب رشیا جو ہے نا وہ جس طریقے سے ان کے وزیر خارجہ ہو کے گئے, کہا جا رہا ہے پوٹن پریزیڈنٹ بھی آ سکتے ہیں, تو میرا خیال ہے پھر اس میں معاملات کسی اور طرف جائیں گے, پتہ چلے گا. اب ذرا سیاسی صورتحال پر بھی تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. امتیاز گل صاحب, اگر میں آپ کی طرف آؤں تو ظاہر ہے بہت سارے معاملات پر اپوزیشن اور حکومت کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار ہے, تلخیاں برقرار ہیں, لیکن اس سارے معاملے میں شہباز شریف صاحب نے الیکشن ایکٹ ترمیمی بل پر ہم نے دیکھا کہ کچھ جو ہیں وہ انہوں نے بات کی ہے, بیرون ملک پاکستانیوں کو حق کے نمائندگی دینے کا ایک نیا فارمولہ پیش کیا ہے. ویسے کیسا لگتا ہے آپ کو یہ فارمولہ؟ آپ کو لگتا ہے کہ اس پر عمل ہونا چاہیے؟ اس سے پہلے بھی سیٹس مخصوص ہیں اقلیتوں کے حوالے سے, خواتین کے حوالے سے, اور اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بھی آپ کو لگتا ہے ہو سکتی ہیں؟ دیکھیے, آپ تو بہت دور کی بات کر رہی ہیں, میں تھوڑی سی میں ہٹ کے بات کروں گا. آج صبح میں باہر دیکھ رہا تھا, اس میں ایک چھوٹی سی خبر تھی, لیکن اس کے نمبرز بہت بڑے تھے اور میرے لیے بڑے پریشان تھے. اور اس کے بعد سے میں نے سوچنا شروع کیا کہ روزانہ ہماری اسمبلی میں اور ہمارے ٹی وی پرائم ٹائم شو میں جو کچھ ہوتا ہے اس کا اس خبر کے ساتھ کس حد تک تعلق ہے, کس ٹی وی پروگرام میں کس اینکر نے, کس خبر نگار نے اس معاملے کو اٹھایا ہے, اور کس خبر نگار نے یا یہ مشورہ دیا تمام سیاسی جماعتوں کو کہ آپ ذرا اس پہ بھی توجہ کر لیں. وہ خبر یہ تھی احتشام بھائی اور سونیا کہ
FIA में 1149 के करीब नई असामियां निकली हैं। आप यकीन करें कि उसके लिए पूरे पाकिस्तान में 12 लाख लोगों ने दरखास्तें दी हैं। तसव्वुर करें पाकिस्तान में इस वक्त कितने बुरे हालात हैं नौजवानों में बेरोजगारी के। आप अगर टीवी पे देखें तो ये लगता है कि सब लोग माशाल्लाह बड़े खुशहाल हैं, कोई बेरोजगारी का इशू नहीं है। वो लगे हुए हैं उन्हें मुसलसल इस बात पे महंगाई महंगाई महंगाई। हालांकि ये महंगाई का जो कि एक साइकिल है वो इन्हीं लोगों की वजह से, चूंकि हर रोज नई नई हमें बिशारतें सुनाते रहते हैं, नए नए फॉर्मूले पेश करते रहते हैं। तो सुबह से मेरा मूड बड़ा खराब है इस हवाले से। ठीक है, आप कह रहे हैं कि अच्छा, मसाइल जो हैं वो बहुत ज्यादा हैं। एक 30 चीज सेकंड मैं कहूँगा कि देख, शहबाज शरीफ साहब जो है ना, उनकी पार्टी कह रही है हसन इकबाल साहब के जी ओवरसीज पाकिस्तानी को वोट का हक देना नहीं चाहिए, इसलिए कि उन्हें पता नहीं पाकिस्तान में क्या हो रहा है। अब इतना उस पर इम्तियाज के अब उन्होंने कहा कि बचने का यही तरीका है कि ओवरसीज पाकिस्तानी को कहा जाए कि जी आए MNA MPs के लिए सीटें दी जाए। माजरत के साथ एहतशाम साहब। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। इम्तियाज गुल साहब हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया आपका। फीडबैक जरूर दीजिएगा। खुदा हाफिज।